الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، اس سے پہلے بھی ہم لوگوں نے اسی باب کے تحت ایک حدیث سنی تھی. باب یہ تھا کہ والد صاحب یا والدین کے میل جول رکھنے والے، یعنی ان کے دوست و احباب، ان سے اچھا برتاؤ کرنا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یہ بھی والدین کے ساتھ حسن سلوک میں آتا ہے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہی کی ایک حدیث ہم نے اس سے پہلے بھی سنی تھی، آج بھی ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہی کی ایک حدیث ہے. وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑھ کر حسن سلوک یہ ہے کہ آدمی اپنے والد کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. یعنی والدین کے ساتھ جو حسن سلوک ہوتا ہے، اس میں سے ایک حسن سلوک کا بہترین طریقہ، بہت اچھا طریقہ، جس کو عام طور سے لوگ جو ہے نظر انداز کر دیتے ہیں، اور اس کو اگر اپنا لیا جائے تو یہ بھی حسن سلوک کے ایک اونچے مقام تک پہنچ سکتے ہیں، ایک اچھے درجے کو پہنچ سکتے ہیں. وہ یہ ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہوئے ان کے دوست و احباب جو ہے، جن کو وہ چاہتے تھے، جن کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا، جن کے ساتھ ان کا میل ملاپ ہوتا تھا، تو ان کے ساتھ بھی ہم اچھا سلوک کریں، اچھا برتاؤ کریں. یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اپنے والدین تو نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی جو تھی عائشہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے سہیلیوں کے ساتھ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھا سلوک کرتے تھے. اپنی بیویوں کی سہیلیوں کے ساتھ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھا سلوک کرتے تھے. تو ہمیں چاہیے کہ ہمارے اپنے والدین کے جو دوست و احباب ہیں، ان کے ساتھ ہم لوگ اچھا سلوک کریں. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ حسن سلوک کا ایک بہترین طریقہ ہے، اور سب سے بڑا مقام ہے حسن سلوک کا والدین کے ساتھ. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم تمام احباب کو اپنے والدین کے ساتھ ہر طریق سے حسن سلوک کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، چاہے ان کے زندہ پن پہ ہو، چاہے ان کے وفات کے بعد ہو، چاہے ان کے دوست و احباب کے ساتھ ہو. یہ سارے طریقے جو حسن سلوک کے ہیں، سب طریقے سے ہم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.